अल्लाह ने क्या किया मेरे लिए? अगर सुन, तुम अगर इतना ही ताकतवर है, इंसान इतने ताकतवर है, तुम इतना ही ताकतवर है, तुम अपने माँ के पेट से पहले ही पैदा क्यों नहीं होगी? तुम ये बोलता है कि अंडा नहीं है माँ के पेट में, ये नहीं है माँ के पेट में, ठीक है? अच्छा मुझे बता कि फिर अल्लाह जो है मोहम्मद के पैदा होने से पहले क्यों नहीं पैदा हो गया था? मुझे अल्लाह मोहम्मद के पैदा होने से पहले क्यों नहीं पैदा हो गया था? अल्लाह हमेशा से है, हमेशा रहेगा। डन। मुझे मोहम्मद से पहले अल्लाह दिखा, कहाँ है? इसका मतलब ये हुआ कि आदम का नॉलेज मुझसे ज्यादा है इस वक्त। इतना कहते हुए क्या तकलीफ है भाई? एक मिनट, अल्बर्ट आइंस्टाइन आप तो जानते हैं माशाल्लाह, साइंस के लेकर जो है इस्लाम पे जहन्नमी है, वो जहन्नमी है, जहन्नम में सड़ रहा है। नहीं कब्र का अज़ाब ले रहा है, नहीं ले रहा। सही, मेरा अकीदा यही है। फरिश्ते उसके माथे के ऊपर थोड़े फेंक रहे हैं, नहीं फेंक रहे। उसकी मिसाल क्यों दे रहे हैं मुझे? मैं उसका मिसाल कहाँ दे रहा हूँ, मैं तो बस ये बतला रहा हूँ कि तुम जानते हो। अल्बर्ट आइंस्टाइन का नाम लिया है, इस वक्त फरिश्ते उसके माथे के ऊपर थोड़े मार रहे हैं और तमाम मरे हुए लोग जो कब्रों में हैं वो उस थोड़े की धमक सुन रहे हैं। लानत हो तुम जिंदा लोगों को, तुम्हें समझ नहीं आ सकती कि किस तरीके से थोड़े पड़ रहे हैं। सर वहां तक ना जाएं सर प्लीज। देखिए मैंने एक ओपन चैलेंज दिया, मेरे चैलेंज पे किसी हद तक तो आए ना, कि एटलीस्ट ये तो कहने वाले बने कि हाँ आदम का नॉलेज मेरे से ज्यादा मैं रिसर्च करके आऊंगा। मैं बिल्कुल भी नहीं कहूंगा भाई, तुम्हारे नॉलेज मुझसे ज्यादा बिल्कुल भी नहीं कहूँ। तुम्हारे अंदर अगर नॉलेज इसका मतलब है कि आप लोग अक्कड़ में हैं, आपके दिमाग गर्दनों में सरिया है। इवन दो कि आप मुझे जवाब नहीं दे सकेंगे, येट आप लोग कहेंगे कि आप लोगों ये भी नहीं कह सकते कि हाँ तेरा नॉलेज फिलहाल मुझसे ज्यादा है, मैं रिसर्च करके आऊंगा, क्योंकि आपकी गर्दन में सरिया है हजरत। आप जो हदीस बोल रहे हैं सही बुखारी की 6594 बोल रहे हैं, इन्ना अहदकुम, आप खुद पढ़ लीजिए, फिर आप मेरे में अरबी में गलती निकालेंगे और फिर बाद में कहेंगे कि मैं अरबी, आप कॉन्टेक्स्ट को छोड़ देंगे और फिर अरबी की गलती में निकलाएंगे। सर मुझे बताएं, साइंस की कोई भी लैंग्वेज के अंदर मनी औरत के पेट में रहम में 40 दिन तक रह सकती है? जो कीड़े होते हैं ना, जीवाणु, जिससे मिल के इंसान बनते हैं। इंसान कीड़ों से मिलकर बनते हैं? कीटाणु जीवाणु? कीटाणु नहीं मेरे लॉल, जब मादा मनविया जाके मिलती है, उसके बाद जो मादा मनविया से बनती है। बेहतरीन, ये वाली चीज किताब सित्ता के अंदर किसी भी जगह दिखा दे, कुरान के अंदर किसी भी जगह दिखा दे, मैं तेरा स्टूडेंट बनने को तैयार हूं। तो हजरत आदम आपके साथ मारूफुल कुरान भी पढ़ेंगे, ऐसी बात ही नहीं कि वो ना पढ़े, लेकिन पहले मैं अपनी हुज्जत प्रेजेंट कर दूं। आप मुझे कह रहे हैं कि एक ऐसी तफसीर पढ़ो जहां पे साइंस ने इस चीज को एक्सप्लेन कर दिया है और अब एक स्कॉलर जो है आके इसको एक्सप्लेन करेगा। साइंस का वजूद कब हुआ है? साइंस का वजूद हमेशा से था, लेकिन साइंस वक्तन फवक्तन अपने आप को इनहेंस करती गई है, बट इसका वजूद हमेशा से था। बिल्कुल गलत बात है। ओके ठीक है सर, आप सही कर दें। बात सही ये है कि यूनानी इल्म, ठीक है, साइंस नहीं था। साइंस तो जिस नाम है, जिस नौइयत के साथ अभी है साइंस, एक मिनट, साइंस जिस नौइयत के साथ और जिस ये इख्तिरा के साथ अभी इस दुनिया में है वजूद पजीर, ऐसा साइंस उस दौर में बिल्कुल भी नहीं था। ये साइंस जिसका बेसरो पाव है, कभी कहते हैं कि इंसान जो है बंदर से कन्वर्ट हुए हैं, ठीक है, और फिर कहता है नहीं ये गलत है। भाई कैसा साइंस है भाई? थियोरी पेश कर रहा है, दो दिन में गलत साबित कर रहे हैं। ये थियोरी नहीं है, ये बाकायदा हकीकत है, और बाकायदा सोनोग्राफी और अलग अलग जितने टेक्नोलॉजीज है उससे बिल्कुल हर एक दिन में, हर एक हफ्ते में क्या क्या, सुन लो यार मेरी बात तो खत्म होने दो, हर एक हफ्ते में, हर एक महीने में क्या क्या चेंजेस आता है फीटस में, ये सब साबित शुदा चीज है, ये कोई थियरी नहीं है। अगर कुरान की, हदीस की कोई भी बात जो प्रूव्ड फैक्ट है एम्ब्रियोलॉजी का, उससे अगर टकराएगी, इसका मतलब आपका कुरान, आपका अल्लाह और आपके रसूलुल्लाह सब झूठे और गलत इंफॉर्मेशन दिए। नमस्कार दोस्तों, देवबंद के एक मुफ्ती कुरान के सामने विज्ञान को भी फेल बताने लगे और कहने लगे कि विज्ञान तो कुरान के सामने पूरी तरह निरर्थक है। तो उनसे एडम सीकर और साहिल ने कहा कि आप चाहे जिस सब्जेक्ट पे डिबेट रख लो और आप अपने साथ 5 मुफ्ती लेकर और आ जाओ। उन्होंने ये भी चैलेंज दे दिया कि आपकी जो इच्छा हो वो सब्जेक्ट चुनो, आप ही प्रश्न करोगे, हम उसके उत्तर देंगे, लेकिन रेफरेंस के साथ और दलील के साथ। तो उन्होंने एम्ब्रियोलॉजी को सब्जेक्ट को चुना। मुफ्ती साहब ने कहा कि औरत के गर्भाशय में के अंदर एक फरिश्ता बैठा रहता है, उसको अल्लाह ने बैठाया है, और उसके अंदर कीटाणु होते हैं, और उन कीटाणुओं से जब मणी जाती है तो उससे बच्चा पैदा होता है। इस सब्जेक्ट को लेकर के जब एडम ने उनके सामने दलीलें रखी तो मुफ्ती जी बौखला उठे। मुफ्ती
विज्ञान के ऐसे ऐसे नमूने कुरान में दिखाने लगे। देखिए दोस्तों, बहुत मज़ेदार डिबेट। मुफ्ती साहब जुड़े हैं, मुफ्ती मोहम्मद मोहसिन। मुफ्ती साहब स्वागत है आपका। जी भाई। मुफ्ती साहब कहाँ से फारिग हैं आप? मैं दारुल उलूम देवबंद। दारुल उलूम देवबंद, माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। तो सर आप अपने फराइज कहाँ पे सर अंजाम दे रहे हैं? मैं अभी दारुल उलूम देवबंद में ही हूँ। दारुल उलूम देवबंद में ही दे रहे हैं। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। जी मुफ्ती साहब क्या फरमाना चाहेंगे मैं आप? आपकी बात, एक मिनट, मैं आपकी बात सुन रहा था, आपने अलग की जो तफसीर कर रहे थे। मैं और अलग की भाई, तफसीर कर रहा था। हाँ अलग मतलब की अलग तफसीर का कर रहा आपने। था। नहीं सर वो एक खास ट्रांसलेशन थे जिस पे वो जा रहे थे, इसलिए मैं वो आयत लेके आया। तो उसका आपसे ताल्लुक नहीं है। आप अपना अपनी बात करें, छोड़ दें उस चीज को। आपके लिए ओपन सब्जेक्ट, आप मुफ्ती भाई हैं हमारे। सर वैसे अगर आप मुफ्ती हैं तो आप कैमरा ऑन कर सकते हैं बाय द वे, ताकि जरा पता लग जाए, क्योंकि मुफ्ती हान तो अपना कैमरा शैमरा दिखा के बात करते हैं। क्योंकि जो मैंने सही उनको में। बात और की थी वो उनकी खास ट्रांसलेशन के ऊपर बात की थी। मुझे आपके अच्छा साथ एक जी। एक्सप्लिसिट ट्रांसलेशन पे जाने की जरूरत नहीं, क्योंकि आप तो मुफ्ती हैं, अरबी आपको पता है। उन्होंने मुझे ट्रांसलेशन के ऊपर खेला था ना, तो इसलिए मैंने उनके साथ उसी ट्रांसलेशन पे बात की थी। मगर आप अच्छा जी। मुफ्ती हैं, हम आपके साथ डिफरेंट तरीके से बात करेंगे। हर बंदे का लेवल होता है ना, तो हर बंदे को जी। उसके लेवल के ऊपर डील करना ही अच्छा होता है, वरना फिर अच्छा नहीं लगता। क्या ख्याल है? तो हाँ, बट मैं अभी जो है अपने साथियों के साथ रूम में हूँ, ठीक है। हम्म। तो अभी तो मैं कैमरा ऑन नहीं कर सकता, लेकिन तो मैं इंशाल्लाह जुमेरात के दिन में, हम्म। अगर आपका कोई लाइव स्ट्रीम होता है तो मैं आप कैमरा ऑन करके आपसे बात करूंगा। नहीं जुमेरात को हम करते नहीं, सैटरडे को करते हैं। सैटरडे को मुन्ना भाई के चैनल पे करेंगे हम, अगर आप उनके चैनल पे आ अच्छा जी। सके। लेकिन अभी अभी आप पधारे हैं हमारे चैनल पे, मैं आपका स्वागत करता हूँ। सर कुछ हमें सुना सकते हैं, कुछ कुछ पता लग जाए, कुछ कुछ साहिल भाई इन कोई वेरीफाई हो? मुफ्ती भाई है हमारे पास। अरे हाँ। मुफ्ती साहब यार, सबसे पहले तो आपका शुक्र अदा करते हैं हम, यानी बहुत खुशी हुई हमें, आप मुफ्ती है और आपने ज्वाइन किया। और हम तो चाहते हैं कि हमारी स्ट्रीम सिर्फ और सिर्फ मुफ्तियान किराम उलमाए दीन जो है वही ज्वाइन करे, ताकि अच्छे से गुफ्तगू हो। तो कुछ आप ऐसी कुरान की कोई आयतें सुना सकते हैं जो नॉर्मली मुसलमान नहीं पढ़ता है, याद नहीं होती है? मैं एक बात बतला रहा हूँ, ठीक है, जी सर। कि बिग बैंग जो थ्योरी पेश की जाती है दुनिया के बारे में। सर बिग बैंग पे जाने दुनिया। से पहले, बिग बैंग पे जाने से हम्म, पहले आपका मैं अच्छा। बहुत ममनून होऊंगा कि कुछ किरत वगैरह कर दें, लोगों को भी पता लगे कि हाँ, आप झूठे मुफ्ती नहीं। क्योंकि लोग हमारे ऊपर एतराज उठाते हैं, उंगली उठाते हैं और कहते हैं कि झूठे 2 नंबर मुफ्ती ले आते हैं आप, जो कि मुफ्ती भाई नहीं मैं, होते। नहीं सर आपको नहीं कुछ कह रहा, लोग हम पे उंगली उठाते हैं, हम लोगों पे, कि हम 2 नंबर मुफ्ती ले आते हैं, पैसे दिए होते हैं और हम मुफ्ती ले आते हैं। तो इस वजह से मैं कह रहा हूँ, वरना और कोई मसला नहीं है हमें। सवाब मिलेगा, सवाब की नीयत से ही पढ़ते। भाई आप जो भी समझे, ठीक है, नहीं नहीं सर मुफ्ती समझ हमारा रहा हूँ, समझना नहीं है। सर हमारा लेकिन समझ नहीं सर, मुझे अपने व्यूअर्स को सेटिस्फाई करना है। मुझे सेटिस्फाई करने की जरूरत नहीं, मेरे लिए आप आए हैं सर आंखों पे, मैं पलके बिछाता हूँ आपके लिए। कुछ पढ़ दें कुरान में से, कुछ किरा कर दें, जौन सी आपको सबसे अच्छा लगता है किरा वो कर दें, ताकि हमारे व्यूअर्स, दर्शक जो हैं वो धन्य हो जाएं कि हाँ वाकई ये मुफ्ती साहब है। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيتها النفس المطمئنة، ارجعي إلى ربك راضية مرضية، فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. صدق الله العظيم. सुभान अल्लाह। आयत भी आपने वो भाई, पढ़ी है जो हमारे मेरे इस क्वेश्चन के ऊपर 16 आने फिट बैठती है। सर बहुत शुक्रिया सर, भाई, अप्रिशिएट इट सर। आ, असल में जो है ना, मैं आपके उन्वान को देखा, मैं यूट्यूब में था, ठीक है। जी सर हुक्म। मैंने आप उन्वान लगाया, 5 चीजें जिससे साइंस भी इंकार नहीं कर सकती। जी सर इसी वो वजह से सर मैं आ गया हमारे, देखने के लिए। हाँ सर हमारे एक इस्लामी भाई है जिन्होंने वीडियो बनाया, मैं दिखा रहा हूँ कि वो उसमें कितने झोल हैं। और मैं आपका स्वागत करता हूँ सर। जी। आप आए, आप हमारे सर आंखों पे हैं। सर हम एक्स मुस्लिम्स की जमात है यहाँ पे, अच्छा हमने जी। इस्लाम छोड़ दिया।
اچھا میں ساحل صاحب، ساجد صاحب، یہ ایکس مسلمس کی جماعت ہے. تو اچھا آپ اگر سائنس کے اوپر جانا چاہتے ہیں سائنس پہ رہ جائیں، آپ کے لیے اسٹریم اوپن ہے. جس اینگل پہ جانا چاہتے ہیں آپ اس اینگل پہ چلے جائیں کہ آپ بتا اچھا سکیں ہمیں کہ اسلام کو ہم نے چھوڑا ہے، غلط چھوڑا ہے، کس طریقے سے آپ اسلام کو پروف کرتے ہیں. سائنس سے کرنا ہے سائنس سے کر لیں، کسی اور جگہ سے کرنا چاہتے ہیں کسی اور جگہ سے کر لیں. میں آپ کے آپ اوپر سے چھوڑا ہے، آپ مفتی بھائی ہیں. اوپن. دیکھیے میں ایک بات جی بتلا سر. رہا ہوں، ٹھیک ہے. جی سر. آپ اسلام کو مطلب کس اینگل سے دیکھتے ہیں اور کیوں آپ نے اسلام کو چھوڑا ہے؟ ہر اینگل سے اسلام برا ہے، اس لیے میں نے کہا اینگل آپ دے دیں، میں اس اینگل پہ بات کر لوں گا. کس اینگل سے مطلب؟ دیکھیں آپ آج تک جس بھی چینل پہ گئے ہوں گے، جس بھی جگہ پہ بات کی ہوگی نا، ہاں آپ کو لوگ سبجیکٹ دیتے ہیں، ٹاپک دیتے ہیں، کہتے ہیں اس ٹاپک کے اندر رہ کے بات کرو. آپ مفتی اچھا ہیں اتنے بڑے، اچھا جی ٹھیک ہے، میں آپ کو اوپن ٹاپک دے رہا ہوں. آپ اچھا قرآن و حدیث اور اپنی فقہ میں سے کسی بھی طریقے سے اگر ہوں، اسلام کو ثابت کر سکتے ہیں اور ہمیں واپس دائرہ اسلام میں داخل کر سکتے ہیں، تو ٹاپک بھی آپ کا، سوال بھی آپ کا، جواب بھی آپ کا. مگر جو جواب دیں گے اس کو پروف کرنا یہ آپ کا کام بنے گا. سوال کے جواب میں جو جرا ہوگی وہ میں کروں گا. دیکھیں میرا سمجھ لیجیے گا اس بات کو، سوال بھی نہ کریں مجھ سے، سوال بھی آپ رکھیں، جواب بھی آپ رکھیں، اور پھر اس اچھا جواب میں جو جرا کروں گا میں کروں گا جرا ریفرنس کے ساتھ. اس اچھا کو جی اگر پروف کر سکے اس جواب کو میرے ریفرنس کے ساتھ، میرے دیے ہوئے ریفرنس سے، تو پھر بات بن جائے گی. آپ مفتی، میں آپ کے نیچے. آپ کا نہیں یعنی کہ میں آپ کا کیا کہتے ہیں اسے، ٹھیک ہے. کیا کہتے ہیں سیلوے سے، کیا کہتے ہیں تب، کیا کہتے ہیں اس کو، طالب علم. ہاں طالب علم، سوری، میں آپ کا طالب علم. ہاں بھائی میں ایک سوال آپ سے کرنا چاہتا ہوں، ٹھیک ہے. آپ اینگل جو دے رہے ہیں ہوں. تو آپ سے میں ایک سوال کرنا چاہتا ہوں سب سے پہلے کہ آپ نے اسلام کو کس کیوں اینگل چھوڑا؟ سے سمجھ کے اور چھوڑا ہے؟ ہر اینگل سے سمجھ کے چھوڑا سر. کسی بھی اینگل پہ اسلام 16 آنے نہیں بیٹھتا. آپ کس اینگل پہ بات کرنا چاہیں گے؟ آپ تخلیق پہ بات کر رہے تھے، انسانی تخلیق پر، ٹھیک ہے. اوکے، تخلیق کے تو آپ اینگل پہ بات انسانی کرنا چاہیں گے. جی تخلیق سر، کی حکم. ہوں، حکم کریں سر. میں نے کہا سوال بھی آپ ہی کریں گے، جواب بھی آپ ہی دیں گے. میں پوچھوں گا آپ سے اس جواب نہیں کے نہیں اندر سوال. دیکھیے ایک بات بتلا رہا ہوں، اسلام. ٹھیک ہے. جی سر. آپ جی. ایک منٹ جی سر، آپ حکم. لوگوں نے اسلام کو چھوڑا ہے، ٹھیک ہے. جی سر. جی سر. تو آپ نے اسلام کو چھوڑا ہے تو ظاہر سی بات کچھ اعتراض ہوں گے، کچھ سوالات ہوں گے، اسی لیے تو چھوڑے ہوں گے. سر اس کا جواب ہر چیز میں جھول ہے. میں اسی لیے کہہ رہا ہوں آپ ٹاپک پک کر لیں سر. اس سے زیادہ میں کیا کہہ سکتا ہوں. آپ مفتی ہیں، میں آپ کو اتنی عزت دے رہا ہوں کہ میں نے اپنے اسٹریم کے ٹاپک کو گولی مار دی. گولی مارو میرے اسٹریم کی ٹاپک کو. سر آپ مفتی ہیں، آپ ہمارے چینل پہ آئے ہیں، سر آنکھوں پہ ہیں. ٹاپک چلو آپ کا تھوڑا سر. ایڈم، نہ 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 ٹھیک ہے، نہ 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 ساحل بھائی نہیں ٹاپک نہیں دیں گے اپن، ہوں. ٹاپک نہیں دیں گے، لیکن کچھ میجر چیزیں جو ہے فلاسفیکلی، یعنی کانسیپٹ آف گاڈ جو ہے اسلام میں، اور اس کے بعد پھر اسلام میں انسانیت ہے کہ نہیں ہے، پھر پریزرویشن کو لے کے، یعنی کسی بھی اینگل سے. وہی ایڈم میں تھوڑا آسانی کر رہا ہوں، ہو سکتا ہے کہ آپ تھوڑا کنفیوز ہو رہے ہیں ایڈم کی بات سے، اس وجہ سے میں تھوڑا آسانی کر رہا ہوں کہ آپ کوئی بھی ٹاپک اٹھا لے اور وہ پیش کرے جس میں بھی آپ کو لگتا ہے کہ آپ کے پاس اسٹرانگ پوائنٹس ہے، اور اس پہ ڈسکشن ہو جائے گا، اچھے سے گفتگو کریں گے ہم لوگ. ہاں ساحل بھائی تھینک یو. آپ نے لیکن آپ نے ابھی بھی کنفائن کر دینا، 3 چیزیں دے دی. میں تو مفتی ہاں صاحب کو کچھ اوپن اینڈ دے ایگزامپل رہا ہوں نا. دیا ہوں. ہاں ہاں میں تو اوپن دیا کیونکہ مفتی بھائی ہیں، اور ہو سکتا ہے ہر انسان کا کسی ایک چیز کے اوپر اچھا عبور ہوتا ہے، دوسری کے اوپر اچھا عبور نہیں ہوتا. تو میں ان کو کنفائن نہیں کرنا چاہ رہا. ہی کین گو ویئر ایور ہی وانٹس ٹو. جہاں جانا چاہتے ہیں چلے جائیں بس، لیکن پھر اسی حجت کے اوپر ہم بات کریں گے. جی مفتی بھائی. تو آپ لوگوں نے یہ کیا، ٹھیک ہے. مفتی بھائی ہلو، قیامت آ جائے گی، اسٹریم کا ٹائم ختم ہو جائے گا. کچھ بتا دیں ہمیں سر. ہاں مدعا پیش کرے نا اپنا. وہی تو میں پیش کر رہا ہوں بھائی، 1 منٹ رک جاؤ. جی سر. جی میں ویٹ کرتا ہوں سر. جی ساحل بھائی، مفتی بھائی ذرا شاید مدعا لینے گئے ہیں. ہاں مدعا ان کو بنانے دیجئے، پیش کرنے دیجئے، اچھے بھائی لگ رہے ہیں. اچھا ہاں 1 منٹ ساحل بھائی. آپ سب سے پہلے ساحل بھائی، آپ یوٹیوب وغیرہ میں دیکھا ہوں، آپ جو ہے. ہلو، مفتی بھائی ہم آپ کی آواز سن رہے ہیں. ہم ابھی تک آپ کا مدعا پریزنٹ کرنے کا ویٹ کر رہے ہیں سر. آپ مدعا پریزنٹ کریں اچھا سر 1 منٹ. سر. بہت دھنیہ واد سر.
سر آپ انڈیا سے ہی ہیں نا؟ ہاں، دارالعلوم دیوبند میں اگر خدمت کر رہے ہیں تو آپ اوبویسلی انڈیا سے ہی ہیں. جی سر، ٹھیک ہو گیا، ٹھیک ہو گیا، سوری غلط سوال کیا آپ سے سر، معذرت. تو آپ مدعا پریزنٹ کریں سر، آپ اپنا حجت رکھیں، ہم امید ہے کہ آپ کے ساتھ ایک اچھی ڈسکشن کر سکیں گے. آپ نے الگ کی تفسیر کیا کیا آپ نے؟ سر الگ کو چھوڑ دیں، آپ کو کہا ہے کہ آپ اپنے ٹاپک پہ اگر الگ پہ جائیں گے تو پھر ہم اسی ٹاپک پہ رہیں گے، پھر ہم ہٹیں گے نہیں اس سے. اس چیز کو سوچ کے میرے ساتھ الگ پہ بات کیجیے گا، کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ الگ کے لیے پھر میں دوسری آیت لے کے آؤں گا آپ کے پاس. ٹھیک ہے نا؟ آپ پھر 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 آپ پھر جو پھر ہے پھر آپ وہاں سے ہٹیں آپ گے کا نہیں جو میرے ساتھ. سوال ہے، ٹھیک ہے؟ ایک منٹ میں ایک جی بات جی بولتا جی ہوں، میرے سنیے. بھائی. لیکن آپ ایک لوگوں کا جو سوال ہے، بفور یو کنٹینیو میں ایک چیز کہنا چاہوں گا آپ کو. میں اگر یہ آپ بات بول رہا ہوں. جی جی میں آپ کو یہ بتانے لگا، اگر آپ نے الگ کے اوپر میرے ساتھ بات کرنی ہے تو قرآن میں ہوں، جہاں جہاں الگ ہے نا، میں اس ہوں، سارے کو یوز کروں گا. اچھا. ٹھیک ہے؟ تو پھر آپ ہوں، مجھے یہ نہیں کہیں گے کہ میں صرف اس دیکھیں، آپ اب مفتی ہیں، ٹھیک ہے، میں مفتی سے بات کر رہا ہوں، میں ایک عام بندے سے بات نہیں کر رہا جو مجھے یہ کہے کہ اس کی فلانی ٹرانسلیشن ہی پڑھنی ہے تم نے. اچھا ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہے، سنو میں ایک بات بتلاتا ہوں بھائی. جی سر، جی سر، جی سر. انگلش میں کتنے سیم ورڈز ہوتے ہیں سافٹ لا؟ آئی ڈونٹ نو سر. ایک ورڈ سے فادر، ٹھیک ہے فادر ہے کہ سر نہیں؟ سر آپ نے عربی نہیں پڑھانی. اگر آپ الگ پہ بات کرنے لگے تو پھر ہم الگ کے اوپر بات کریں گے سر. آر یو شیور کہ آپ نے الگ پہ بات کرنی ہے؟ آر یو 100% شیور کہ آپ نے الگ پہ میرے ساتھ بات کرنی ہے؟ جی جی. بہترین. سب لوگوں نے سن لیا سر. ہمارے مفتی بھائی الگ پہ بات کریں گے اور الگ سے ثابت کریں گے کہ اسلام سچا دھرم ہے، سچا دین ہے. اور اگر یہ اس کو ثابت کر سکے تو میں غلط، یہ صحیح، اور میں ان کا اسٹوڈنٹ بن کے اپنی زندگی گزاروں گا اور میں اپنے چینل کو کنورٹ کر دوں گا اسلامی چینل کے اوپر. مفتی بھائی اگر آپ نہ ثابت کر سکے تو سر آپ کیا کریں گے؟ مفتی بھائی یار اتنا ڈینجر کنڈیشن رکھ دیا مفتی صاحب، 10 بار سوچ رہے ہوں گے. نہیں نہیں، میں نے کنڈیشن رکھا، میں نے انہیں کہا کہ اگر وہ ثابت نہ کر سکے تو وہ کیا کریں گے. میں نے یہ نہیں کہا کہ وہ بھی ایسے ہی کریں. ہلو. دیکھیں ساحل بھائی دیکھیں، میں نے تو انہیں برابری کا کنڈیشن دیا ہی نہیں نا. میں کہہ رہا ہوں کہ اگر وہ الگ کو ثابت کر گئے تو میں اپنے چینل کو ان کا اسٹوڈنٹ چینل بنا دوں گا. لیکن اگر یہ بھائی بھائی نہ ثابت کر سکے تو یہ کیا کریں گے؟ میں تو ہرگز اسلام نہیں چھوڑوں گا، ٹھیک ہے. میں نے میں اسلام پہلی یہ چھوڑنے بات کا کہا بتلا. آپ کو سر؟ میں نے کہا کہ آپ اسلام چھوڑیں ہاں گے؟ ہاں. ایکسکیوز می، میں نے کہا، میں نے بولا ہے آپ کیا کریں گے؟ آپ دیکھیے بتائیے آپ دیکھیے کیا کریں گے. دیکھیے میں ایک بات بتلا رہا ہوں، ٹھیک ہے. جی سر. میں اللہ فلن ہادی، اگر سر اللہ ڈز جس ناٹ کو میٹر، گمراہ سر کرنا ڈز چاہے نا. ناٹ میٹر، سر ڈز ناٹ میٹر. ہاں ہاں ہاں، بعد میں اللہ جس کو سر گمراہ لیفٹ کرنا. رائٹ. سر ہاں ہاں. عزت ماف حضرت. نہیں، جی جی. لیفٹ رائٹ نہیں جانے کا. میں نے آپ سے لیفٹ سمپل نہیں سوال جانا. کیا ہے، میں نے سمپل سوال کیا سر. سر ہوں. سنیں، سمپل سوال کیا. دیکھیں گمراہی والے ٹاپک میں جائیں گے وہ ٹاپک بن جائے گا، پلیز ایسے نہیں کریں. اگر آپ الگ کو ثابت نہ کر سکے تو سر آپ کیا کریں گے؟ سمپل سا کوشچن ہے، اوپن ہینڈڈ. میں نے کہا ہے کہ میں آپ مسلمان اسلام چھوڑ دیں، کہا ہے؟ نہیں کہا. میں نے سمپل سوال کیا سر. میں دیکھیں، میں آپ کا اسٹوڈنٹ بن کے زندگی گزاروں گا اور اپنے چینل کو آپ کے اسٹوڈنٹ کے چینل کے اوپر چلا دوں گا، یہ میں نے بولا. یہ میری مجھے اتنا یقین ہے الگ کے اوپر. ہوں. ٹھیک ہے؟ اب آپ کا یقین کامل کیا ہے کہ آپ کا علم مجھ سے زیادہ ہے. مفتی ہو کے 4 سال مدرسہ سے فارغ ہو کے دیوبند، دارالعلوم دیوبند میں پڑھاتے ہوئے آپ کا کانفیڈنس کیا ہے کہ آپ اس کو میرے سامنے ثابت کر دیں گے؟ وہ بتائیے، پھر ہم اس پہ الگ پہ بات کرتے ہیں. میں ایک بات بتا رہا ہوں، ٹھیک ہے. حضرت آپ لوگوں کا جو سوال ہے نا، جس کا سر پیر ہوتا نہیں ہے، ٹھیک ہے. سر اگر سوال کا سر سوال پیر نہیں ہوگا تو بتا دیجیے گا کہ ہاں. یار ایڈم ایک تمہارے ایک سوال کا سر پیر نہیں ہے، یہ نہیں کریں. ہاں وہ ایک مجھے آپ اپنا کو ثابت کانفیڈنس کرنا لیول ہے. اچھا اچھا ٹھیک مفتی ہے. صاحب وہ ایک آپ کو ایک ثابت کرنا ہے کہ آپ کا ہاں. سوال ہی غلط ہے. ایکس مسلم کہاں ہے؟ سب لوگ رہو، ٹھیک ہے. اس کے بعد میں جواب دیتا ہوں، ٹھیک. نہیں سر، وہ میں بول رہا ہوں، آپ ٹینشن ہی نہ لیں. ہاں میں ہاں. نے آپ کو چیلنج دیا ہے سر. دیکھیں سر، میں بڑا چھوٹا سا ادنا سا بندہ ہوں. میں آپ کو چھوٹا سا کہا ہے کہ میں آپ کی غلامی میں آ جاؤں گا ایز اے سنو طالب بھائی، علم. سنو سنو. ایز اے طالب چلو ایک علم. منٹ سنو. ایز اے ایک منٹ. طالب علم. ایک منٹ ٹھیک ہے سنو. جی ٹھیک ٹھیک ہے، الگ کے ٹاپک پہ بات کرو، لیکن 15 منٹ کی بات کرو، اس کے بعد میں چلا جاؤں گا، ٹھیک ہے. اور دوسری بات اوکے یہ ہے کہ تم نے جو چیلنج رکھا جی. کہ اگر تم جواب نہ دے سکے تو کیا کریں گے، تو ظاہر سی بات، اگر میں تمہارے سوال کے مطابق جواب نہ ہو میرا جواب، تو میں اس پر اور ریسرچ کروں گا.
इसके अलावा और मैं क्या कर सकता हूँ? मैं यानी कि ऑलरेडी आप मैं ये बता ये कहते आप, ठीक है, इसका मतलब है कि आप ये कह के जाएंगे कि आदम का नॉलेज मुझसे ज्यादा है फिलहाल, राइट? फिलहाल बिल्कुल भी नहीं कहूंगा भाई, तुम्हारे बिल्कुल भी नहीं नॉलेज कहेंगे। अगर मुझसे अच्छा, ज्यादा होता, ठीक है। यानी कि सुने सुने, पॉज करें, हाँ, पॉज करें यहाँ अच्छा पे। यानी कि आपने अभी मुझे बोला कि अच्छा। आप रिसर्च करेंगे, इसका मतलब ये हुआ कि आदम का नॉलेज मुझसे ज्यादा है इस वक्त। इतना कहते इस हुए क्या वक्त तकलीफ है? नहीं भाई, एक मिनट। अल्बर्ट इंस्टाइन, आप तो जानते हैं माशाल्लाह, साइंस साइंस के लेकर जो है ना, इस्लाम पे एतराज जहन्नमी है, करते वो हैं। जहन्नमी है, जहन्नम में सड़ रहा है। नहीं, सही कब्र है, का अजाब ले रहा है। सही है, नहीं ले रहा। सही, मेरा अकीदा यही है। फरिश्ते उसके माथे के ऊपर थोड़े फेंक रहे हैं, नहीं फेंक रहे, उसकी मिसाल क्यों दे रहे हैं मुझे? मैं उसका मिसाल कहाँ दे रहा हूँ? मैं तो बस ये बतला रहा हूँ आपने कि तुम जानते आपने हो। अल्बर्ट आइंस्टाइन का नाम लिया है, इस वक्त फरिश्ते उसके माथे के ऊपर थोड़े मार रहे हैं, और तमाम मरे हुए लोग जो कब्रों में हैं वो उस थोड़े की धमक सुन रहे हैं। लानत हो तुम जिंदा लोगों को, तुम्हें समझ नहीं आ सकती कि किस तरीके से थोड़े पड़ रहे हैं। सर वहां तक ना जाएं सर, प्लीज। देखिए, मैंने एक ओपन चैलेंज दिया, मेरे चैलेंज पे किसी हद तक तो आए ना, कि एटलीस्ट ये तो कहने वाले बने कि हाँ, आदम का नॉलेज मेरे से ज्यादा, मैं रिसर्च करके आऊंगा। मैं बिल्कुल भी नहीं कहूंगा भाई, तुम्हारे नॉलेज मुझसे ज्यादा बिल्कुल भी नहीं कहूँ। तुम्हारे अंदर अगर ओके, यानी नॉलेज होती। इसका मतलब है कि आप लोग अक्कड़ में हैं, आपके दिमाग गर्दनों में सरिया है। इवन दो कि आप सरिया मुझे जवाब नहीं दे सकेंगे, येट आप लोग कहेंगे कि आप लोगों ये भी नहीं कह सकते कि हाँ, तेरा नॉलेज फिलहाल मुझसे ज्यादा है, मैं रिसर्च करके आऊंगा, क्योंकि आपकी गर्दन में सरिया है हजरत। नहीं, शरिया बिल्कुल नहीं है। मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि शरिया नहीं, वसल्लम का सरिया, बच्चा। सरिया जो लोहे की चीज नहीं होती, जो लेंटर हाँ में हाँ डलती है हाँ छत बनाते हुए, हाँ सरिया, उसकी बात कर रहा हूँ। हाँ हाँ, मैं समझ शरिया रहा की हूँ, बात समझ नहीं रहा कर हूँ। रहा। छड़ छड़ सरिये की रड। बात कर रहा हूँ। रड सरिये को रड क्या कहते रड हैं हिंदी में? क्या कहते हैं साहिल भाई सरिये रड, को? छड़ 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 बोल तो रहा छड़। हूँ भाई, छड़। छड़, हाँ, ओके, हाँ। सलिया ही इसका बोलते हैं, मतलब आपकी सलिया। गर्दन में छड़ है, कि आप एक्सेप्ट भी नहीं करने को तैयार कि अगले बंदे के पास मुझसे ज्यादा नॉलेज हो सकता है। बिल्कुल भी नहीं। अगर तुम्हारे पास नॉलेज बिल्कुल होती, भी नहीं। ठीक है, तो मैं और इस्लाम में तालीम होता, होती। तो मैं ये तो इस्लाम में जिद होता। है ना यार, ये तो जिद है आप लोग की, इसी वजह से तो हम जिद आप नहीं लोगों को है, अंधविश्वासी कहते हैं। अंधविश्वासी बिल्कुल नहीं है भाई लोग। अंधविश्वासी ने पैदा होने के बाद जो है ना, दुनिया को देख रहे हैं, और बचपन से दुनिया देखते आए हैं, क्या है क्या नहीं है, कौन से हम्म। क्या है, साइंटिफिक एतबार से। बिग बैंग अगर आप थ्योरी, अलग। अंधविश्वासी नहीं होते ना, मैं एक तुमसे एक सवाल कहता हूँ, ठीक है? एक नहीं नहीं मैं मिनट नहीं, मुफ्ती तुमसे एक सवाल साहब, सवाल, बाद में, मेरी बात सुन लो। सवाल एक बाद में, सवाल जी। मुफ्ती साहब, नहीं, सवाल पहले बाद में बात सुन लो। साहिल भाई। हाँ, हाँ जी। बात सुन लो आप। अगर आप अंधविश्वासी नहीं होते ना, तो आप ये नहीं कहते कि मैं कभी इस्लाम नहीं छोड़ूंगा। आप मैं या तो बिल्कुल आप ये कहते, अंधविश्वासी नहीं। सुनो सुनो, ठीक या तो आप ठीक। ये कहते कि मुझे इस्लाम का पूरा नॉलेज है, और आप जो भी सवाल करोगे मैं उसका जवाब दूंगा। आप ये नहीं कहते कि मैं मजीद तहकीक करके आऊंगा। अगर मजीद तहकीक करके आने की आप बात कर रहे हो, इसका मतलब अभी इस्लाम कंप्लीटली सही साबित नहीं हुआ है। नहीं, कंप्लीटली लेकिन जब साबित है आप इस्लाम, ये मेरे प्री दोस्त। एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट मेरे दोस्त। इस्लाम कंप्लीटली साबित है, ठीक है। नॉलेज किसी का मतलब जो है ना, नॉलेज ज्यादा दूर तक नहीं होता है, किसी का नॉलेज होता है ज्यादा, ठीक है। तो अगर मेरा नॉलेज होता ना, लेवल इस्लाम होता ना, के अगर मैं साइंटिफिक लेवल, ठीक। आपको इस डिस्कशन में हरा दूं, तो आप कहेंगे ना, आदम, मेरा तुम्हारा नॉलेज मुझसे ज्यादा है, इस वक्त मैं रिसर्च करके आता हूँ। बिल्कुल भी नहीं कहूंगा भाई। क्यों मैं नहीं ये बात कहोगे? अगर मैं ये कहा, अगर मैं ये कहा, तो जानते हो इसका मतलब क्या होगा? तुम बोलोगे कि इस्लाम में नॉलेज है ही नहीं। नहीं, ये क्यों कहूंगा? नहीं, ऐसा नहीं बोल रहे। एक मुफ्ती एक मुफ्ती को इस चीज का इल्म नहीं था, बस सिंपल, वन सिंगल हाँ, मुफ्ती को इसका इल्म नहीं था, वो जाकर रिसर्च करेगा बस। बिल्कुल यानी नहीं भाई। देखिए, मेरे एक भाई मिनट, एक मुफ्ती साहब, मिनट, टॉपिक मैं, पे बात करो, ठीक है भाई? हाँ साहिल भाई सुनो, जो भी है, एक एक बात रख देता हूं मैं टॉपिक पे मुफ्ती बात। साहब, फिर आप टॉपिक पे बात करिएगा। देखिए, अभी जैसा आप मुफ्ती हैं, कोई हाफिज है, तो जाहिर सी बात है हाफिज का नॉलेज आपसे कम होगा। इसमें कोई छोटापन वाली बात ही नहीं है कि हाफिज ये कहे कि भाई मुझे मुफ्ती साहब से नॉलेज कम है। किसी चीज में नॉलेज कम होना ये कोई कोई मतलब उसकी बुराई की बात नहीं है, लेकिन ये मानना नहीं कि मेरे मेरे पास इससे नॉलेज कम है, ये असल में आपकी अकड़ और तकब्बुर दिखाता है। बिल्कुल भी नहीं दोस्त। एक बात मैं बतला देता हूँ, ठीक है। मैंने तुम्हारे बारे में बहुत सारे रिसर्च कर रखा है, ठीक है। और मैं अक्सर देखा हूँ, बेस सर पैर के सवाल जो है यहाँ पर किया जाता है। अब मैं इसी वजह से अलग की जो तफसीर करा ना भाई, मनी। ओके, अलग की तफसीर वह- करेंगे। नहीं नहीं, साहिल हाँ, साहब, अलग। अब इनसे क्योंकि बात साबित शुरू हो करो। गया। हाँ, बात शुरू करते हैं जी सर। अलग की क्या है तफसीर? व्हाट इज अलग? अलग की तफसीर के बारे में मुख्तलिफ कुरान में मुख्तलिफ मकामात में जी सर। अल्लाह तबारक व तआला ने अलग का लफ्ज इस्तेमाल किया है, ठीक है। ओके। और अलग की तशरीह ये है हम्म। कि 40 दिन तक जो है मनी जब जाता है वहां पर, कहाँ पे? तो वो अपनी जगह लेता है, ठीक है। मादर कहाँ पे रहम में जाते हैं? जिसको बोलते हैं, मादा मनिया मादरे जिसको रहम। बोलते हैं। अलग, हाँ एक सेकंड, दोबारा सुनते हैं, सब लोगों ने सुना। हाँ, अलग मनी है। बिल्कुल। वो शुरू 40 दिन शुरू की जो पोजीशन होती है अलग अलग मनी की, है, ठीक राइट? है। शुरू की जो पोजीशन होती है अलग की, वो मनी की होती है, ठीक है। ओके। मनी में जो स्पर्म्स जो ये होते हैं, क्या बोलते हैं उसको, हार्मोन्स होते हैं,
وہ جمنا ہارمونس شروع کی بات ہوتی نہیں ہے. ہو رہی, ہارمونس کی بات نہیں ہو رہی. الک جو ہے وہ منی ہے کہ نہیں ہے؟ شروع کی پوزیشن منی کی ہوتی ہے, اس کے بعد جب مرد اور عورت کے جو منی ملتے ہیں تو اس سے ایک شکل بنتی ہے جو گوشت کے لوتھڑے کی شکل بنتی ہے اس سے, گوت اور کا اس سے پھر لوتھڑا. انسان. عورت کی منی کہاں ہوتی ہے بھائی؟ سہیل رکیں, سہیل رکیں, سہیل پلیز تھوڑی دیر رکیں, اوکے مجھے پتا ہے, ذرا رک جا. اچھا مجھے یہ بتائیے سر, وہ جو الک ہے وہ آپ نے کہا تھا 40 دن تک کہاں رہتا ہے؟ سر الک 40 دن تک کہاں رہتا ہے حضرت؟ الک 40 دن تک کہاں رہتا ہے بھائی؟ غائب نہیں ہونا اب کیا ہوا حضرت کی آواز ہلو کیوں چلی جاتی ہے بار بار؟ حضرت. بھائی الک, ہاں آپ فون سے میں جڑے وہی. ہوئے ہیں, جب آپ سن لیں میری بات, ہاں جب آپ اسٹریم ہاں یارڈ کو منیمائز کر کے کچھ اور دیکھنے کی کوشش کرتے ہیں تو آپ کی آواز غائب ہو جائے گی, ٹھیک ہے؟ نہیں اگر آپ بالکل. کسی دوستوں سے پوچھ رہے ہیں, ٹھیک ہے, میوٹ کر کے, ہاں تو ان کو بھی ساتھ بلا لیں, کوئی مسئلہ نہیں ہے. میں 4 بندوں سے اکٹھے بات کروں گا, آپ 4 ہو جاؤ, 5 ہو جاؤ, 6 ہو جاؤ, میں اکیلا بیٹھوں گا, ڈونٹ وری. الک جو ہے میں وہ عورت کے رحم میں کتنی دیر تک رہتی ہے؟ 40 دن. دیکھو بچے پیدا کتنا دن میں ہوتا ہے, سب سے پہلے ہم کو بتا, کتنا دن بچہ میں بچہ پیدا ہوتا 9 ہے؟ مہینہ میں, 9 مہینہ میں. الک کتنی دیر میں رہتا ہے ماں الگ کے پیٹ میں؟ 40 دن. 40 دن جو ہے شروع کے ہوں. الگ جاتا ہے ماں کے پیٹ میں, اس کے بعد 40 دن تک منی کی نوعیت رہتی, گاڑی ہوتی ہے, اس کے منی بعد کی دونوں کے نوعیت میں منی. رہتا ہے. سر یہ آپ کے سامنے حدیث, ماشاءاللہ سے آپ جو حدیث بول رہے ہیں صحیح بخاری کی 6594 بول رہے ہیں. ان احدکم, آپ خود پڑھ لیجئے, پھر آپ میرے میں عربی میں غلطی نکالیں گے اور پھر بعد میں کہیں گے کہ میں عربی, آپ کانٹیکس کو چھوڑ دیں گے اور پھر عربی کی غلطی میں نکلائیں گے. سر مجھے اچھا. بتائیں, سائنس کی کوئی بھی لینگویج کے اندر ہوں. منی عورت کے پیٹ میں رحم میں 40 دن تک رہ سکتی ہے؟ آپ یہاں پر سائنس کے اس میں لے کے اعتراض کریں گے اسلام پر, نہیں, یا کیونکہ اسلام کے بیسیکلی خود اسلام. دیکھیں, ارے اگر ہم ارے سوری باپ رے باپ. بھائی ساحل بھائی ہنسنا نہیں ایک یار, منٹ سنو ہنسنا بھائی. نہیں, سوری ہنسنا سوری نہیں, سوری. سوری مفتی معذرت صاحب, معذرت معذرت. مفتی صاحب معذرت کے ساتھ. مفتی صاحب میں نے اس اچھا. لیے کہا تھا, دیکھیں اگر ہم سائنٹیفک میریکل, آپ جو اسٹریم جوائن کیا ہے اس کا ٹائٹل ہے ہاں سائنٹیفک میریکل ان اسلام, تو جب اچھا. بھی آپ اگر الگ کو کمپیریزن میں اس ٹاپک کے ساتھ جوڑیں گے تو ہم سائنس کے ساتھ ہی کمپیئر کریں گے نا, کسی اور چیز کے ساتھ تو نہیں کر سکتے نا. میں نے اس لیے کہا تھا مفتی تو صاحب ٹاپک سوچ کے لائیے گا, اگر سائنس سے ایک ہٹ منٹ کے بھائی, لانا ہے میں تو پھر وہی الگ بول پہ رہا نہیں ہوں. جائیں, ایک پھر منٹ کہیں ایک اور منٹ جائیں. ٹھیک ہے. ہوں, ایک منٹ ٹھیک ہے. ایک منٹ. تم نے سائنٹیفک اعتبار سے بولا کسی عورت کے پیٹ میں منی رہتا ہے, جی سر, تو اس میں 40 دن تک, 40 ڈیز تک. ہاں بالکل رہتا ہے بھائی. 40 دن تک بقول آپ کے منی ہاں عورت کے پیٹ میں رہتا ہے, بالکل. رحم میں, سوری نوٹ پیٹ میں, رحم میں رہتا ہے. ہوں. اچھا سر مجھے ایک اور سوال ہے آپ سے, سوری چھوٹا سا, میں ایک ہاں سوال کر لوں حجت کے طور پہ. عورت کے پیٹ میں انڈے ہوتے ہیں, سوری رحم میں انڈے ہوتے ہیں, ایگز, انڈے. اوم. جو کیڑے ہوتے ہیں نا, جیوانو, جس سے مل کے انسان بنتے ہیں, انسان کیڑوں وہ سے مل کے بنتے ہیں, کیٹانو سے جیوانو, بنتے ہیں. کیٹانو نہیں میرے لال, جس کے ذریعے سے دونوں کے منی مل کے اور انسان کی تخلیق ہوتی ہے. اس کو آنڈا کہتے ہیں, ایگ. سپرم سیل. ایگ کو ہاں فرٹیلائز کرنا وہی ہوتا وہی. ہے ہیومن سپرم نے. ایگ گیٹس فرٹیلائزڈ بائی دا ہیومن سپرم. ڈز دا وومن ہیز ایگ, کیا عورت کے پاس آنڈے ہیں انڈے. اس کی رحم کے اندر؟ بھائی میں پوچھ تم رہا کو ہوں. بولا 15 منٹ, میں 15 منٹ کا. ختم, ٹاٹا بائی بائی. فنش. بالکل نہیں ہوا بھائی. فنش. اوکے, تو اچھا کیا ہے. آنڈے ہیں فیمیل کے رحم کے اندر؟ بالکل ہے, جس سے انسان کی تخلیق ہوتی ہے. اوکے. تو یہ سپرم جو ہے یہ آنڈوں کے اندر نہیں جاتے بلکہ باہر رہتے ہیں. جب مادہ منویہ جا کے ملتی ہے, اس کے بعد جو مادہ منویہ سے مادہ ایک منویہ مرکب ملتی شکل ہے, بنتی ہے. بہترین. یہ والی چیز کتب الستہ کے اندر کسی بھی جگہ دکھا دے, قرآن کے اندر کسی بھی جگہ دکھا دے, میں تیرا اسٹوڈنٹ بننے کو تیار ہوں. کیا دکھا دیں؟ یہی بات کہ آنڈے ہیں اور سپرم اس آنڈوں کے اندر بڑھ جاتے ہیں اور پھر مادرے اس کے اندر رہتے ہیں 40 ڈیز کے لیے. یہ بات کتب الستہ اور قرآن میں کہیں بھی دکھا دے, میں تیرا تو اسٹوڈنٹ قرآن کے ابھی کے ابھی. نمبر, تو قرآن کا, ہاں میں ایک بات بتلا رہا, ٹھیک ہے. ہاں بتا دیں. قرآن کی تفسیر دیکھ لینا. ثم کان ڈن. علقۃ میں فخلق فسوى, تفسیر ٹھیک الطبری ہے. کھولوں گا, سنیں, میں تفسیر الطبری کھولوں گا, تفسیر القرطبی کھولوں گا, تفسیر ابن کثیر کھولوں گا, کون سی کھولوں؟ تفسیر ابن کثیر لو, بہترین. کون سی والی صورت کی؟ میں معرف ابھی کے القرآن ابھی کو. معرف القرآن ابن کثیر نہیں ہے. ابے یار کہاں, کون سے مدرسے سے آپ نے کتاب پڑھی ہے سر؟ معرف القرآن ابن کثیر کی کیسے ہو گئی؟ معرف القرآن اٹھائیں, ٹھیک ہے. معرف القرآن مفتی, تب بنی ہے, سنے, معرف ہاں ہاں القرآن تب بنی ہے جس وقت سائنس نے اتنی ترقی کر لی ہے. حضرت
حضرت آپ کو ہاں تو کچھ بھی نہیں کیوں پتا ہے. نہیں اٹھاتے؟ معرف دیکھیں القرآن اٹھائے بھائی، معرف القرآن ہاں زمانے کے اعتبار سے معرف القرآن کتابوں کی معرف تصنیف کی جاتی ہے نا. نہیں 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 نہیں، اس کا مطلب ہے ونس اگین لسن ٹو می ویری کیئرفلی. میں نے آپ کو کہا تھا کتب الستہ اور قرآن سے دکھا دے، اس کا مطلب آپ وہاں سے نہیں دکھا سکتے. ڈن، تھینک یو سو ویری مچ. اب آپ کو میں نے کہا کہ ارلی تفاسیر میں دکھا دے، وہاں سے بھی آپ نہیں گئے. اب آپ مجھے کہہ رہے ہیں میں ایک ایسے اسکالر کو پڑھوں، سن لیجیے گا جو میں کہنے لگا ہوں، اور میں وہ بھی پڑھوں بالکل. گا، ڈونٹ وری میں وہ بھی پڑھوں گا. ہاں یار دیکھیں، ہاں ہاں. اب حضرت آدم جب آپ کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں نا، تو حضرت آدم آپ کے ساتھ معروف القرآن بھی پڑھیں گے. ایسی بات ہی نہیں کہ وہ نہ پڑھیں. لیکن پہلے میں اپنی حجت پریزنٹ کر دوں. آپ مجھے کہہ رہے ہیں کہ ایک ایسی تفسیر پڑھو جہاں پہ سائنس نے اس چیز کو ایکسپلین کر دیا ہے، اور اب ایک اسکالر جو ہے آ کے اس کو ایکسپلین کرے گا. کیا میں صحیح کہہ رہا ہوں؟ بالکل نہیں، بالکل ایسی بات نہیں ہے. ایک منٹ سن لو پہلے ارلی کوئی سا میری بھی بات سنو. اسکالر دے دیں جو اس کے ہو. ایک منٹ میری بات سن جی لو پہلے. جی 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 جی. سائنس کا وجود کب ہوا ہے؟ سائنس سر کب سائنس دنیا کا میں آیا؟ وجود ہمیشہ سے تھا، لیکن سائنس وقتاً فوقتاً اپنے آپ کو انہینس کرتی گئی ہے، بٹ اس کا وجود ہمیشہ سے تھا. بالکل غلط بات ہے. اوکے ٹھیک ہے سر، آپ صحیح کر دیں. بات صحیح یہ ہے کہ یونانی علم، ٹھیک ہے، ہوں. جس کو فلسفی کہا محمد کے جاتا ہے ابھی، پیدا ہونے سے پہلے تھا. جس کو فلسفی کہا جاتا ہے ابھی، جی جی ٹھیک. تو ایک منٹ میں اسی اعتبار سے، ٹھیک ہے، فلسفی اور جی. سائنس کے اعتبار سے میں تم سے سوال کرنا چاہتا ہوں بھائی. نہیں نہیں، پہلے تو اب آپ ثابت کر دینا کہ محمد سے پہلے سائنس نہیں تھی. پہلے تو دیکھیں آپ لوگ جمپنگ کیوں کرتے ہیں؟ وائی ڈو یو وانٹ ٹو جمپنگ لائک اے فراگ؟ جمپنگ نہیں کر رہا ڈونٹ ہوں جمپ بھائی. سر، جمپ کر رہے ہیں. ایک سوال کو سمجھانے کے لیے مجھے کئی جگہ جانا پڑے گا، نہیں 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 جس نہیں، کی وجہ سے میں آیا. سائنس حضور سے پہلے تھی کہ نہیں؟ جمپنگ نہیں، بالکل نہیں. یونانی علم تھا، سائنس نہیں تھا. اوکے تو سائنس یونانی جس علم نام ہے، جس یونان نوعیت کے ساتھ ابھی ہے سائنس، ایک منٹ، اوکے. سائنس جس نوعیت کے ساتھ اور جس اس کے یہ اختراع کے ساتھ ابھی اس دنیا میں ہے وجود پذیر، ایسا سائنس اس دور میں بالکل بھی نہیں تھا. یہ اچھا سائنس جس کا بے سر و پا ہے، کبھی کہتے ہیں کہ انسان جو ہے بندر سے کنورٹ ہوئے ہیں، ٹھیک ہے، اور پھر کہتا ہے کہ نہیں یہ ہیلو غلط ہے. بھائی یہ بھائی وہ کیسا تھیوری، سائنس ہے بھائی؟ ہاں تھیوری پیش کر رہا ہے، دو دن تھیوری میں ہے نا. غلط ثابت کر رہے ہیں. عجیب انسان ہو یار. سائنس بھائی سے سائنس کی بھائی بھائی بنیاد بھائی بنا کر اعتراض بھائی کرتے وہ ہیں. ایڈم عجیب ایک تھیوری ہے. پوائنٹ ایڈ کر دوں میں، ہاں بھائی وہ تھیوری اگر ہے. اجازت ہے تو. جی ساحل بھائی، جی ساحل بھائی. ہاں میں ایک ہاں پوائنٹ یہ ایڈ کرنا چاہتا ہوں کہ جس سبجیکٹ پہ ابھی بات ہو رہی ہے، اسٹیجز آف ایمبریولوجی، یہ تھیئری نہیں ہے، یہ باقاعدہ حقیقت ہے، اور باقاعدہ سونوگرافی اور الگ الگ جتنے ٹیکنالوجیز ہے اس سے بالکل ہر ایک دن میں، ہر ایک ہفتے میں کیا کیا، سن لو یار میری بات تو ختم ہونے دو. ہر ایک ہفتے میں، ہر ایک مہینے میں کیا کیا چینجز آتا ہے فیٹس میں، یہ سب ثابت شدہ چیز ہے، یہ کوئی تھیئری نہیں ہے. اگر قرآن کی، حدیث کی کوئی بھی بات جو پروڈ فیکٹ ہے ایمبریولوجی کا، اس سے اگر ٹکرائے گی، اس کا مطلب آپ کا قرآن، آپ کا اللہ اور آپ کے رسول اللہ سب جھوٹے اور غلط انفارمیشن دی ہے. تو آپ وہ پہلے تھیئری تھا یہ تھا اس پہ مت جائیے، جو ٹاپک چل رہا ہے نا اسی پہ بات کریے. آپ آنڈے نہیں پہ چل رہا ہے بالکل نا میں ابھی. جو ہے نا جڑ سے آنڈے پہ چل رہا ہے بھائی. لیکن میں یہ کیا بول رہا ہوں، تم سنتے نہیں میری بات. نہیں نہیں سن رہے ہیں سر، ہلو. سر سن رہے ہیں، لیکن آپ ہاں. کو بتانے کی کوشش یہ کر رہے ہیں. ایک چیز ہوتی ہے سائنس ایک میں تھیوری، اور ایک چیز ہوتی ہے پروون فیکٹ. تو آپ تھیوری کو پروون فیکٹ کے ساتھ کمپیئر نہ کریں، بس یہ بتانے کی کوشش کر رہے بالکل نہیں کر رہا میرا ہیں. دوست، اوکے بالکل بہترین. نہیں کر رہا، کریں ٹھیک ہے. نہ کریں. لیکن جس کو آپ لوگ بنیاد بنا کے اسلام پر اعتراض کر کے آپ لوگ اسلام وہ سے پھرے تھیوری ہے ہیں، سر، وہ تھیوری ٹھیک ہے، ہے. اس کی بات نہیں کر رہے ہم، اس کی بات کریں جو آپ نے الگ دکھایا. اچھا میں آپ کو ایک اور ہاں حدیث دکھاتا ہوں، ایک اور حدیث دکھاتا ہوں، آپ کے لیے آسان ہو جائے گی. سر ایک یہ منٹ ذرا سنو حدیث بھائی. کا ایک نہیں نہیں، ایک ایک منٹ ایک حدیث منٹ کا ایڈم اس کا ایڈم ایڈم سر، اس کا سر صرف اس کا ایڈم صرف ایک برائے منٹ ایک مہربانی منٹ ایک منٹ سر، میری آپ سے ایک منٹ گزارش ہے ہاتھ جوڑ کے، اس ایک آیت کا مجھے ترجمہ کر کے بتا دیں. بول. یہ آپ کے سامنے ہے سر، صحیح بخاری کی حدیث ہے. اس کی جو پہلی جو سینٹنس ہے، اسٹیٹمنٹ جو میں نے ہائی لائٹ کی ہے، اس کا پڑھ کے اس کا ترجمہ کر دیں بس، اور کچھ بھی نہیں. ایک منٹ رک جاؤ. میں رک گیا سر، میں انس رک بن مالک رضی اللہ عنہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ تبارک و تعالیٰ نے، ٹھیک ہے، مادر الرحم کے اندر ایک فرشتہ کو متعین کر رکھا ہے، ٹھیک. گیا.